अशर नवाज बिहारी को मुतालिम अरबी मंजू जी बबहाए और तस्किरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल पर अपनी तबलीग पेश करें। محمد الله العظيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم لائقة التقرير حضرات أساتذة الكرام اور میرے عزیز ساتھیوں آج میں اپنے آپ کو ایسی مجلس میں پا رہا ہوں جو یاد الہی سے معمور اور محبت رسول سے مغمور ہے جس میں عاشقان رسول اور محبان سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مجمع بیٹھا ہوا ہے ان میں کا ہر گرد حقیقت رسول سے شرسار اور ہر دل یاد نبی سے آباد ہے حضرات گرامی نبی پاک کے ساتھ کسی والہن عقیدت نے مجھے بھی ہمت بخشی ہے کہ کچھ لمحہ ذکر رسول سے اپنی زبان درد کر لوں لیکن قلب ناچیز حیران دل ضعیف پریشان فکر نار سے عاجز اور زبان تکلم قاصر و درماندہ ہے لیکن الفاظ سے آپ کی خصوصیات گنائے اور آپ نے الفاظ پڑھتا ہوں بلکہ حضرت حسان بن ثابت کے شہر ایران اسکول کے بعد
عالمین کا اپنا اعزاز رہے گا. میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایسی مقبولیت میں کسی حاضر کا اپنا اعزاز حیات میں نہیں ہے, نہ ملے گی, نہ کسی بادشاہ کو اپنے دائرۂ مملکت میں حاصل ہوئی ہے, نہ حاصل ہوگی. اور ہر ایک کے لیے اس بارے سے کوئی چارہ نہیں کہ محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر اپنی جان کو قربان کر دے. جیسے عرب کے جاہل وہ بد تو لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا فدا ہو کے جہاں نے مقبولیت کی فہرست میں اپنا نام درج کرا گیا تھا, ہم بھی ان بزرگوں کی اتباع کر کے خوش نصیبوں میں شامل ہو جائے. وہ معنی نہیں لکھ رہا.